बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद इशफाक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमने जो टॉपिक और जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है वो है कि अदालत उज़्मा के हुक्म के बाद इमरान खान पर जो कातलाना हमला हुआ था उसका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब उस मुकदमे के हवाले से उसमें कौन कौन से जराइम की दफ़ात लगाई गई हैं उन दफ़ात के हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे और उनकी सज़ाएं क्या हैं और उस हवाले से जितनी भी डिटेल है आपके साथ डिस्कस की जाएगी। एफआईआर जो होती है वो सीआरपीसी के सेक्शन 154 के तहत जो है वो दर्ज की जाती है। कहीं भी अगर कॉग्नाइजेबल ऑफेंस होता है तो एफआईआर हमेशा मुतासरा शख्स या फिर जो शहरी वहां पर मौजूद होता है जिसने ये सारा वकूआ अपनी आंखों से देखा होता है वो दर्ज करवाता है। एफआईआर के हवाले से हुकूमती सतह पर और इमरान खान के दरमियान काफ़ी तनाज़ात रहे हैं। ये 2 दिन के दरमियान उनके अक्सर सुना जाता था कि एफआईआर दर्ज हो गई है या नहीं हुई। इस हवाले से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि उन्होंने हुक्म जारी किया कि जो हमला इमरान खान पे हुआ इसकी एफआईआर जल्द से जल्द करवाई जाए। अगर ये दर्ज नहीं होती तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की तरफ जाते। उनके हुक्म सादर करने के बाद जो है वो SICT वज़ीराबाद आमिर शहजाद जो कि मुतलका उसी थाने के SHO थे उनकी मदीयत में एफआईआर दर्ज कर ली गई। और एफआईआर दर्ज करने के बाद जो जराइम उसमें लिखे गए उनमें सरफहरिस्त 302, उनमें 324 और 440 ताज़ीरात पाकिस्तान और एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 का सेक्शन 7 जो है उस पर लगाया गया है। ये दफात जो है इनकी सजाएं क्या हैं और किस जुर्म की बिना पर ये लगाई जाती हैं। पहला जुर्म जो है पहले जो दफा लगी है वो ताज़ीरात पाकिस्तान की 302 कत्ले अम्द। और इसकी सजा क्या होती है? कत्ले अम्द होता क्या बेसिकली अगर देखा जाए तो 302 सेक्शन से पहले एक आता है 300 सेक्शन नंबर 300 जो है इसमें बताया गया है कि असल में कत्ले अम्द होता क्या है। अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को हलाक करने की नीयत से या इसको जरर पहुंचाने की नीयत से या इसको जिंदगी इसकी खत्म करने की नीयत से उस पर हमला आवर होता है और हमला आवर होने के साथ अगर उसकी जान बच जाती है तब भी इसको कत्ले अम्द में लिया जाएगा। मतलब यह है कि उस बंदे ने जिस दूसरे फरीक पर जो है वो हमला किया और हमला इस नीयत से किया कि वो उसकी जान लेना चाहता था या ऐसा फेल या ऐसा काम जो करने से दूसरे बंदे की जान खतरे में पड़ जाए और उसको अपनी जान गंवाने का अंदेशा हो जिसकी जो चीज से जान जा सकती हो तो ऐसे अमल को कत्ले अम्द कहते हैं। और कत्ले अम्द की सजा जो है वो 302 में बताई गई है। मतलब कि अगर कोई बंदा किसी दूसरे बंदे को कत्ले अमद के जरिए कत्ल कर देता है या उसको इसका इरादतन ऐसा करता है तो उसको कसास के तौर पर सजा मतलब सजाए मौत दी जाती है। अगर उसकी मौत वाक़या हो गई है तो उसके कसास के एवज खून बहा का खून बहा ही दिया जाएगा तो उसकी सजा जो है वो सजाए मौत होती है। इसके अलावा जो है वो खून बहा देने के लिए हवाले से जो है वो कसास होता है या दीद होती है। कसास मतलब उसको उसके बराबर की सजा दे दी जाती है, मतलब उसको सजाए बहुत दी जाएगी 302 के तहत। अगर वो दीद देता है मतलब उसके एवज जो खून बहा के एवज कोई चीज देना चाहता है, कोई रकम कोई ऐसे कोई चीज देना चाहता है और खून बहा जो है उस दौरान माफ हो जाता है या जैसे भी वो चलता है मामला, दीद के हवाले से एक अलग टॉपिक है। अदालत हमेशा मुल्ज़िम को 2 तरीकों से जो है वो एंटरटेन करती है। 2 तरीके कौन से हैं? एक जो होता है जब कोई भी मुल्ज़िम जो होता है वो इकबाल जुर्म कर लेता है। कोई बंदा जिसने जुर्म किया है, जिस तरह इसी मामले में हुआ कि जो मुल्ज़िम जिस बंदे ने हमला किया था उसने आकर कहा कि जी मैंने हमला किया है, वो अपनी बात को मान रहा है जिसकी वीडियोस भी जो मंजर आम पे आ गई जिस हवाले से हर बंदे के पास उसकी वीडियो है जो कि केस को कमजोर कर देती हैं। तो उस हवाले से दूसरा जो होता है गवाहान की मौजूदगी में उनकी शहादत के बाद जो होता है मुकम्मल केस चलता है, उसके बाद उस बंदे को सजा दी जाती है। तो ये 2 तरीकों से किसी भी
جو ملزم کو انٹرٹین کیا جاتا ہے اور اس حوالے سے اس کو سزا دی جاتی ہے. مگر یہاں پر سب سے ڈفرینٹ چیز سامنے یہ آئی کہ جس بندے نے حملہ کیا اس نے اس حوالے جرم بھی کیا ہے اور اس حوالے سے اس نے باقاعدہ طور پر اس کی ویڈیوز بنا کے شائع کی گئی ہیں. تو ویڈیوز کے بعد جو چیز سامنے آئی ہے تو پتہ چلا کہ اس بندے نے جو بھی اپنا انتشار جو کہانی بتائی اس کے مطابق وہ ان کو قتل کرنا چاہتا تھا. مگر یہ عمران خان اس حوالے سے جو کہہ رہے ہیں کہ جو ایف آئی آر انہوں نے درج کی ہے میں اس ایف آئی آر کو نہیں مانتا. اس نے اس چیز پر بالکل انکار کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ اس عمل کے پیچھے کون تھا, بیہائنڈ دا سین جو بندے ہیں میں ان کو گرفتار کروانا چاہتا ہوں. تو جو بھی ان کی سوچ ہے, فی الحال جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں. اس کی نیکسٹ دفعہ جو لگی ہے وہ 324 ہے, اقدام قتل عمد, مطلب کہ قتل کرنے کے کسی بندے کو ضرر پہنچانا, کسی بندے کو نقصان پہنچانا اور اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنا اور اس کی پلاننگ کرنا. جو بندہ اس عمل کرنے میں ملوث ہوگا اس کو جو ہے وہ 5 سال کی سزا ہوگی یا اس کو جرمانہ کیا جائے گا. کم از کم سزا جو ہے وہ اس کی 5 سال ہے کہ جو اقدام قتل عمد کرتا ہے. مطلب اس کی مثال لے لیں کہ ایک بندے نے اس کے کوئی بھی دوسرا ایک بندہ جو ہے وہ کوئی دھماکہ کرنا چاہتا ہے, اس کو جو ہے وہ دوسرا بندہ اس کی مدد کر رہا ہے اور وہ بھی اس کے ساتھ اس کو چھوڑ کے آیا, اس کو لے کے آیا. وہ جو بندہ جو اس کے ساتھ ملوث ہے اور جو کر رہا ہے دونوں کو جو ہے وہ 324 لگے گی, دونوں پہ 300 اور دوسرے پہ تو 302 بھی لگے گی. مگر جو اس کو انٹرٹین اس کو جو ہے مکمل طور پر اس کو سہولت کار کے طور پر کام کر رہا ہے تو اس کو بھی یہاں پر سزا لازمی دی جائے گی. اس کے بعد تیسری دفعہ 440 ہے, اس میں ہلاک کرنے یا ضرر پہنچانے کی تیاری کے بعد نقصان کا ارتکاب کرنا. نقصان کرنے کا ارتکاب کرنا جب کوئی بندہ کسی دوسرے بندے کو جو ہے وہ قتل کرنے کے ارادے سے آیا اور اس کا ارادہ تھا اور اس چیز کا اس نے باقاعدہ طور پر یہ ہے جس طرح اس کی ویڈیوز آئی اس میں بتایا ہے کہ جی میں اس کو قتل کرنا چاہتا تھا, میں اس کو مارنا چاہتا تھا. تو ایسے بندے کی جو سزا جو اقبال جرم کر لیتے ہیں اس کی 5 سال قید ہے. ایسے بندے کو جو کہ کسی بندے کو نقصان پہنچانے قتل کرنے کی نیت سے آ رہا ہے تو اس بندے کو باقاعدہ طور پر 5 سال کی سزا دی جاتی ہے. یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ اگر کوئی بندہ اس طرح کے معاملات میں ملوث ہوتا ہے اور اس طرح کے معاملات جو ہے وہ اس طرح کے فیل جو ہے وہ کرتا ہے تو اس پہ صرف ایک دفعہ نہیں لگتی, اس پہ دفعہ 302 بھی لگے گی, اس پہ دفعہ 324 بھی لگے گی, 340 بھی لگے گی. اور تیسری جو سب سے مشہور دفعہ ہے اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 کے مطابق اس کا سیکشن نمبر 7 لگایا گیا ہے اس پہ, جو سب سے جو ہے وہ اہم ہے. اس میں ہے کہ اگر آپ کوئی بھی بندہ کسی دوسرے بندے کو نقصان پہنچاتا ہے, اس کی جان کا دشمن ہو جاتا ہے اور اس کی جان لے لیتا ہے یا اس پہ در پہ ہوتا ہے تو ایسے بندے کو 5 سال کی سزا کم از کم یا 14 سال کی سزا سنائی جاتی ہے اگر وہ اس چیز کا اقدام ہو, اس چیز کا پتہ چلے کہ وہ بندہ قتل کرنے والا تھا اور اس کو گرفتار کر لیا جائے. اور ایسا بندہ جس بندے نے اس تمام عمل کو جو ہے وہ پرفارم کیا, قتل کرنے کی نیت سے آیا مگر اس میں فیل ہو گیا, تو ایسے بندے کے پاس جو ہتھیار برآمد ہوئے اس سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ وہ بندہ قتل کرنے کی نیت سے آیا تھا, تو ایسے بندے کو عمر قید یا کم سے کم 7 سال کی سزا سنائی جاتی ہے. تو یہ کچھ دفعات ایسی ہیں جو کہ اس بندے پہ لگائی گئی ہیں جس کی ویڈیوز ہے وہ جو آپ منظر عام پر آ چکی ہیں. مگر اس ایف آئی آر کو ہمارے جو پی ٹی آئی کے جو سربراہ ہیں عمران خان جو ہے وہ اس چیز کو ماننے سے بالکل انکار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی یہ جو ایس ایچ او کی مدیت میں جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے اس کو ہم نہیں مانتے. ہم جو ہے وہ اپنی ایف آئی آر درج کرنے کے حوالے سے یہ ایک باقاعدہ طور پر کسی ادارے کو کیا اس میں نامزد کر رہے ہیں تو ادارے کو اس کے اندر گھسیٹ رہے ہیں اور ایک ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا نام آ رہا ہے, دوسرا جو ہے وہ رانا ثناء اللہ کا نام آ رہا ہے. اس چیز میں کتنی صداقت ہے آپ مجھے ویڈیو میں کے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ کیا اس چیز میں کوئی سچائی ہے. اگر ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگر کوئی کوشچن ہے, میں نے صرف اوور آل جو ایف آئی آر ہوئی ہے اس کے متن کو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اور اس میں جو دفعات لگائی گئی ہیں ان کو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. اور پارٹی سے میرا کسی بھی جو ہے جو پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں. میرا کام ہے صرف قانون کی بات کرنا اور اس کی انفارمیشن آپ تک پہنچانا. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دے, اللہ حافظ.